बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एमजेएच स्टूडियो अपने होस्ट मोहम्मद जमाल के साथ। 30 जनवरी 2019 और बुध का दिन है। सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, हमारे इस खबरनामे को आखिर तक जरूर देखिए। वीडियो का आगाज करते हैं आज सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। जद्दा में पहले सिनेमा घर का इफ्तिताह। समई और बसरी अबलाग कारपोरेशन के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बदर अल जहरानी ने जद्दा के रेड सी मॉल में पहले सिनेमा घर का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर अहला ओहदेदार, सरमायाकार, मीडिया के नुमाइंदे और फिल्मी दुनिया के माहिरीन कसीर तादाद में मौजूद थे। ये 6 हालों पर मुश्तमिल है। अछूते अंदाज में डिजाइन किया गया है। यहाँ बच्चों का एक हाल इंतहाई पुरकशिश शक्ल में बनाया गया। मक्का मुकरमा गवर्नरेट ने ट्विटर पर अपने अकाउंट में इत्तला दी थी कि साल रमा और आइंदा साल जद्दा में 5 सिनेमा घर खोले जाएंगे। रेड सी सिनेमा घर 12 स्क्रीन पर मुश्तमिल है। उनलस मॉल में 27 स्क्रीन, स्टार एवेन्यू 9 स्क्रीन पर मुश्तमिल सिनेमा घरों का इफ्तिताह इसी साल होगा, जबकि 2020 के दौरान अब हर मॉल में 11 स्क्रीन और अल मसरा मॉल में 6 स्क्रीन पर मुश्तमिल सिनेमा घर खोले जाएंगे। मंगल से आम शायकीन रेड सी मॉल सिनेमा में फिल्म देख सकेंगे। हिंदुस्तान के यौम जमहूरिया जश्न में गवर्नर रियाज की शिरकत। गवर्नर रियाज शहजादा फैसल बिन बंदर रियाज के डिप्लोमेटिक इनक्लेव के गसर सकाफत में मुनक्किदा हिंदुस्तान के यौम जमहूरिया प्रोग्राम में शरीक हुए। हिंदुस्तानी सफीर अहमद जावेद ने तकरीब गाह पहुंचने पर गवर्नर रियाज को खुश आमदीद कहा। इस मौके पर सफारत खाने के दीगर ओहदेदार भी मौजूद थे। सेक्रेटरी खारजा बराए प्रोटोकॉल अज़ाम अलकीन और सऊदी अरब में मुतय्यन मुख्तलिफ ममालिक के सफारतकार भी यौम जमहूरिया हिंद के प्रोग्राम में शिरकत के लिए पहुंचे हुए थे। 5 सऊदियों की तनख्वाह में इजाफे का हुक्म। मक्का मुकरमा में लेबर कोर्ट ने 5 सऊदी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे का हुक्म जारी कर दिया। ये हुक्म सरकारी इदारे को दिया गया अपनी नौयत का पहला हुक्म है। अदालत ने सरकारी इदारे को हिदायत दी है कि वो 5 सऊदी मुलाजमीन की माहाना तनख्वाह में उनकी डिग्री के हिसाब से इजाफा करे और इजाफा मुअस्सर बमाजी होगा। 5 मुलाजमीन ने मक्का लेबर कोर्ट से रजू करके शिकायत की थी कि सरकारी इदारे में उनका एक रफीके कार जो काम कर रहा है वो भी वही काम कर रहे हैं। जो डिग्री और तजर्बा उसके पास है वही हमारे पास है, लेकिन उसे हमसे ज्यादा तनख्वाह मिल रही है और उसका ग्रेड भी हमसे ज्यादा है। हमारे साथ इंसाफ कराया जाए। अदालत ने फरीकैन के दावे जवाब दावा के दलाइल सुनकर सरकारी इदारे को 5 मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे का हुक्म दे दिया और साथ ही ये हिदायत भी कर दी कि अमल दरामद मुअस्सर बमाजी होगा। यमनी और उर्दनी शहरी को जुर्माना। वजारत तिजारत और सरमायाकारी ने गैर मयारी ग़िज़ाई अशिया ज़ख़ीरा और फरोख्त करने पर यमन के अब्दुल हमीद मोहम्मद हमूद शरियान और उर्दन के खलीद वलीद अली अल बनावी की मकामी अखबारात में तशहीर करा दी। वजारत ने यह कार्रवाई रियाज फौजदारी अदालत के उस फैसले पर की जिसमें अदालत ने मज़कूरा दोनों गैर मुल्कियों के खिलाफ गैर मयारी खुराक अशिया ज़ख़ीरा और फरोख्त करने का इल्जाम साबित हो जाने पर जुर्माने, अशिया जब्त करके तल्फ करने, दोनों को सऊदी अरब से बेदखल करने और आइंदा सऊदी अरब आने पर पाबंदी आयद करके किया था। अदालत ने दोनों के खिलाफ तशहीर का फैसला भी दे दिया था। शहजादा बदर बिन सुल्तान कायम मकाम गवर्नर मक्का। गवर्नर मक्का शहजादा खालिद अल फैसल सालाना छुट्टी पर चले गए। उनके नायब शहजादा बदर बिन सुल्तान कायम मकाम गवर्नर मक्का मुकरमा होंगे। खालिद अल फैसल ने उन्हें बाकायदा चार्ज दे दिया। ज़वाज मसियार के जवाज में कोई रुकावट नहीं, शेख अल मुतलिक। सऊदी सरबराह उलमा बोर्ड के रुकन शेख डॉक्टर अब्दुल्ला अल मुतलिक ने कहा कि अल मसियार शादी शराइत के साथ जायज है। उन्होंने तवज्जो दिलाई कि ज़वाज मिसियार के जवाज में कोई रुकावट नहीं। सऊदी अरब में ज़वाज मिसियार के नाम से शादी का चलन है। इसके तहत मर्द हजरात खवातीन की मर्जी से शादी को खुफिया रखते हैं, जबकि खवातीन अपने बाज हकूक से बारज़ा और रगबत दस्तबरदार हो जाती हैं। उन्होंने कहा कि ज़वाज मिसियार करने वाली खवातीन भी निकाह का ऐलान जरूरी समझती हैं। वो सऊदी चैनल 1 पर फतावा प्रोग्राम में एक सवाल का जवाब दे रहे थे।
ان سے سوال کرنے والے نے دریافت کیا تھا کہ میں ذہنی مریض ہوں، میری رشتہ دار خواتین مجھ سے شادی پر راضی نہیں، کیا میں زواج مسیار کر سکتا ہوں؟ شیخ نے جواب دیا کہ اگر نیت حقوق کی ادائیگی کی ہے، خاتون پر ظلم نہ کرنے کی ہے، ایسی حالت میں زواج مسیار کی راہ میں کوئی رکاوٹ نہیں۔ سعودی باپ نے بیٹیوں پر خودکشی کا الزام مسترد کر کے امریکی انسپیکٹر کو قاتل قرار دے دیا۔ 55 سالہ سعودی باپ الفارے نے اپنی 2 بیٹیوں تالا اور روتانا الفارے پر خودکشی کا الزام مسترد کر کے امریکی انسپیکٹر کو ان کا قاتل قرار دے دیا۔ امریکی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں سعودی لڑکیوں کا موت کا سبب نیو یارک کے ہڈسن دریا میں کود کر خودکشی قرار دیا گیا۔ باپ کا کہنا ہے کہ امریکی حکام نے انسپیکٹر کے ساتھ ساز باز کی۔ یہ انسپیکٹر ہمارا پڑوسی تھا اور ہمارے پاس ایسے کئی شواہد ہیں جن سے اس بات کی تاکید ہوتی ہے کہ میری بیٹیوں کی گمشدگی اور پھر ان کے قتل کا ذمہ دار امریکی انسپیکٹر ہی ہوگا۔ مذکورہ دونوں لڑکیوں کی گمشدگی کی اطلاع دسمبر 2018 میں ملی تھی۔ اطلاع ملنے پر باپ کو دل کا دورہ پڑ گیا تھا۔ باپ کا کہنا ہے کہ اس کی بڑی بیٹی روتانا ورجینیا میں اپنے بھائی کے ہمراہ زیر تعلیم تھی۔ ہم میاں بیوی گھریلو ضرورت کا سامان خریدنے کے لیے مارکیٹ گئے۔ واپس آنے پر دونوں بیٹیاں گھر سے غائب تھیں۔ شروع میں ذہن میں آیا کہ دونوں چہل قدمی کے لیے نکل گئی ہوں گی۔ زیادہ تاخیر ہونے پر پولیس میں رپورٹ کرا دی گئی۔ شکایت کے لیے رابطے پر پولیس نے 24 گھنٹے انتظار کے لیے کہا۔ بیٹیوں کی گمشدگی کی کہانی ناقابل یقین ہے کیونکہ وہ گھر سے کچھ بھی لے کر نہیں گئی تھی۔ اگلے روز ہمارے قریب موجود انسپیکٹر برینڈر ملر نے رابطہ کر کے ہم سے شکایت واپس لینے کے لیے کہا اور بتایا کہ دونوں لڑکیاں مل گئی ہیں اور انہیں محفوظ جگہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ اس نے ہمیں مشتعل کرنے کے لیے یہ بھی کہا کہ عرب والدین اپنے بچوں پر تشدد کرتے ہیں۔ ہم نے بچیوں سے ملنے یا واپس لانے کا مطالبہ کیا جسے مسترد کر دیا۔ 1 ہفتے انتظار کے لیے کہا گیا، جس کے 1 ہفتے بعد انسپیکٹر تحفظ اطفال فورس کے ہمراہ ہمارے گھر پہنچا۔ گھر کی تلاشی لی گئی۔ فورس کو کسی قسم کا کوئی ثبوت نہیں ملا۔ فورس نے ہمیں تشدد کے الزام سے خارج کر دیا۔ اس کے باوجود انسپیکٹر نے ہمارے کسی بھی رابطے کا جواب نہیں دیا۔ دعویٰ کیا کہ معاملہ عدالت کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ عدالت سے رجوع کیا تو وہاں اس کا کوئی ثبوت نہیں ملا۔ اچانک یہ اطلاع ملی کہ دونوں بیٹیاں دریا میں ڈوب گئی ہیں۔ شہزادہ فیصل بن سلمان کا بارش سے متاثرہ علاقوں کا دورہ۔ سعودی عرب بھر میں پیر کو گرد آلود ہواؤں، آندھی، بارش اور سیلاب نے سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو زبردست مشکلات میں ڈال دیا۔ سکاکا کا ایک محلہ غرق آب ہو گیا جبکہ مدینہ منورہ میں بارش سے ریکارڈ تباہی پھیل گئی۔ تفصیلات کے مطابق مدینہ منورہ اور اس کی کمشنریوں میں پیر کو ہونے والی موسلا دھار بارش سے ایک سوڈانی شہری ہلاک ہو گیا۔ بدر کمشنری کی وادی الصفرا میں گر گیا تھا۔ مقامی شہریوں نے اس کی لاش نکالی۔ مدینہ منورہ کنٹرول سینٹر نے اپنی رپورٹ میں بتایا کہ اسے متاثرین کی جانب سے 3000 شکایات موصول ہوئیں۔ شارٹ سرکٹ کی 9 اور محصورین کی 51 اپیلیں ریکارڈ کی گئیں۔ 41 محصورین کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا۔ 5 خاندانوں کو جن کے مکانات رہائش کے قابل نہیں رہے تھے رہائش مہیا کی گئی۔ گورنر مدینہ منورہ شہزادہ فیصل بن سلمان اور ان کے نائب شہزادہ سعود بن خالد الفیصل نے متاثرہ محلوں کا دورہ کیا۔ انہوں نے متعلقہ اداروں کو فوری اصلاح حال کی ہدایت کی۔ مدینہ منورہ میں ہونے والی بارش کو تاریخی بتایا جا رہا ہے۔ وادیوں اور گھاٹیوں میں سیلاب آ گیا۔ وارننگ نظر انداز کرنے والے سیلاب میں پھنس گئے۔ محکمہ شہری دفاع کے اہلکار پے در پے اس چیز کی وارننگ جاری کرتے رہے کہ موسلا دھار بارش کی توقع ہے اور اس وارننگ کو نظر انداز کرنے والے سیلاب کی زد میں آ گئے۔ ان دنوں تبوک ریجن میں موسلا دھار بارش اور سیلاب آیا ہوا ہے۔ باپ، بیٹے اور 3 بیٹیوں پر مشتمل سعودی خاندان سیلاب میں پھنس گیا۔ انتہائی نازک حالت میں 5 کو ہسپتال میں داخل کر دیا گیا۔ ایک نوجوان گاڑی سمیت وادی میں گھس گیا تھا۔ گاڑی الٹنے سے پہلے ہی اسے اور اس کے ہمراہ موجود 2 افراد کو بچا لیا گیا۔ شہری دفاع کے اہلکاروں نے 3 بچوں سمیت 40 محصور ہونے والے افراد کو سیلاب کے دھارے سے نکالا۔ اس طرح کے 10 واقعات تبوک میں پیش آ چکے ہیں۔
آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی اسے لائک ضرور کیجیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح روزانہ آپ کو سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین لیٹسٹ اپڈیٹس ملتی رہیں، آپ ہمارے چینل MGH اسٹوڈیو کو ضرور سبسکرائب کیجیے، ساتھ میں نظر آنے والا گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔